ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہوں تو وفاقی وزیر شبلی فراز چوئے تے پی ڈی ایم کوڑ جو سہارو وٹھی عوام میں مایوسی پکڑے رہی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com